अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िम, आज का दिन बड़ा अहम दिन है। आज केपी के वज़ीर आला इमरान खान से मुलाकात कर रहे हैं और दूसरी जानिब जो इमरान खान है उनकी रिहाई की किस तरह तैयारी मुकम्मल आखिरी मराहिल में, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़िम, मरियम नवाज़ की वज़ारत आला संभालते ही पहली बड़ी चोरी जो है वो पकड़ी गई है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब इस्लामाबाद में किसकी कुर्बानी दी गई है, ये भी इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और मरियम नवाज़ के हवाले से एक बड़ा इंकिशाफ सामने आया है। ज़िले शाह के हवाले से एक ऑडियो वाला मामला है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है, क्योंकि छोटा चैनल है, इसको रिपोर्ट किया जाता है तो आपके लाइक्स और कमेंट्स उस असर को ज़ाइल कर देते हैं। नाज़िम, सबसे पहले अली अमीन गंडापुर जो है वो अपने लाओ लश्कर प्रोटोकॉल के साथ अडयाला जेल पहुंचे हैं। और अडयाला जेल में कैदी नंबर 804 हाथ में तस्बीह थामे जो है वो कॉन्फ्रेंस रूम में उनका इंतज़ार कर रहा था, वहाँ जहाँ पे बड़ी शानदार मुलाकात इस वक्त चल रही है जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। नासिक, अब आप देखें कि जो पर्ची की ताकत है, जो आवाम के आपके वोट की ताकत, आप देखें कि यही अली अमीन गंडापुर है जिनको यही पुलिस वाले जो आज प्रोटोकॉल दे रहे हैं, इनको एक वक्त में गिरफ्तार करना चाह रहे थे। तो इसी जेल में इनको जो है वो ला करके रखना चाह रहे थे। तो देखें आज उसी जेल में जो है वो किस तरह वो प्रोटोकॉल के साथ इमरान खान से मिलने गए हैं, इमरान खान से मुलाकात करने गए। तो आज बहुत बड़ा दिन है। इमरान खान का बहुत बड़ा सिपाही जो है वो आज उनसे मुलाकात करने गया है, वफादार इमरान खान का। और ये मुलाकात दरअसल में इस सिलसिले में है क्योंकि केपीके की जो काबीना है, यानी कि जो केपीके सूबाई असम्बली की काबीना है, उसका फैसला इमरान खान जो है वो आज होने जा रहे हैं कि कौन कौन केपीके असम्बली के अंदर जो काबीना बनने जा रही है उसमें कौन कौन लोग जो हैं वो काबीना में जो है वो शामिल होंगे, कौन कौन किस किस को कौन कौन सी वजारत दी जाएगी। तो ये तमाम फैसले आज अली अमीन गंडापुर और इमरान खान साहब इस मुलाकात में तय करेंगे। और इसके अलावा नाज़िम और भी बड़े अहम फैसले आज इस मुलाकात में मुतवक्के हैं, वो भी आपके सामने अगली वीडियो में रखेंगे। लेकिन इमरान खान का एक बहुत बड़ा खड़ाक आज सामने आ चुका है, क्योंकि अली अमीन गंडापुर जब मिलने गए तो उससे पहले जो मुलाकात करके आए वो ज़रा सुन लीजिएगा। जो इमरान खान ने एक और बड़ा खड़ाक इस वक्त कर दिया है वो ये है कि अब जो है वो उन्होंने इमरान खान ने जो है वो एतवार के रोज़ जो मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे दी है। पार्टी तंजीमों को हिदायत जारी की है कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से पटिशन तैयार की जाए, और इसमें अली ज़फ़र और हामिद खान पटिशन तैयार कर रहे हैं। उमैर न्याजी ने इमरान खान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू की है और इस हवाले से ये मुल्क गिर रहती है, यानी कि एक तो जो ये मजाक किया है इलेक्शन कमीशन ने, जो मखसूस नशिस्तों के ऊपर डाका मारा है, इस हवाले से जो है, और जो इलेक्शन में धांधली हुई, इस हवाले से मुल्क गिर एहतजाज जो है वो उसकी कॉल दे दी है इमरान खान ने। यानी कि इस संडे, आने वाले संडे में फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। और ये कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इससे पहले इसके ऊपर हमाद अजहर का भी ट्वीट आया। उन्होंने कहा जब तक इमरान खान तमाम सियासी कायदीन और कारकुनान की रिहाई नहीं होती और कौम का मैंडेट उसे वापस नहीं किया जाता तो मूव ऑन का सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी कि इस वक्त जो मूड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो फुल जो है वो महाज के ऊपर लड़ने का, यानी कि ऐसा नहीं है कोई कंप्रोमाइज़ हो जाएगा, कोई कहेंगे ठीक है जी आप गवर्नमेंट चलाएं, कोई रिलीफ ले लेंगे, कोई एनआरओ ले लेंगे, इस तरह का कोई चक्कर नहीं है। ये फुल जो है वो डट चुके हैं। उन्होंने कहा कि ताकत के अवानों में बैठे इस आवाम को इतना हल्का मत लें कि उनके जुल्म जबर और दिन दिहाड़े के डाके को खामोशी से पी जाएंगे। मामला बड़ी तेज़ी से एक फैसला कुन लॉन्ग मार्च की तरफ बढ़ रहे हैं, पूरी कौम सड़क पर होगी। ये बहुत बड़ा इशारा है। यानी कि अगर मैंडेट के हवाले से जो धांधली हुई है, इस हवाले से जो बैरिस्टर शहजाद अकबर है उन्होंने ये खबर भी दी थी कि आईएसआई की निगरानी में तमाम जो है जो फॉर्म 45 में यानी कि हारे हुए हैं और फॉर्म 47 में जीते हुए हैं, तो इस हवाले से उन्होंने खबर दी थी। अभी तक देख रहे 14 दिनों के अंदर जो है वेबसाइट के ऊपर फॉर्म 45 अपलोड करने होते हैं और इलेक्शन कमीशन ने अभी तक नहीं किए। तो इस हवाले से बैरिस्टर शहजाद अकबर ने खबर दी है कि वो अब लेवल करने की कोशिश की जा रही है, यानी कि फॉर्म 47 के मुताबिक फॉर्म 45 जो हैं वो बनाए जा रहे हैं और उनके ऊपर अमल किया जा रहा है, जिसकी वजह से अभी तक जो है वो डिले किया जा रहा है मामला। नाज़िम, एक तरफ तो ये आपको समझ आ गई कि ये डट गए हैं। अब जो बड़ा मजाक किया, जो
یہ والا جو مخصوص نشستوں والا کتنا بڑا ڈاکہ ہے. آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ یہ ماجد نظامی صاحب نے اپنی ریسرچ کے مطابق یہ چیزیں شیئر کی. انہوں نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے مطابق کے پی کے اسمبلی میں صرف 17 سیٹیں جیتنے والی جماعتوں کو مزید 26 نشستیں دی جائیں گی. یعنی کہ جنرل الیکشن میں وہ 17 سیٹیں جیتے ہیں اور جس طرح جیتے ہیں آپ کو وہ آئیڈیا ہے, تو ان کو جو ہے وہ 26 مخصوص نشستیں دی جائیں گی. یعنی 7 سیٹیں جیتنے والے جے یو آئی کو 10 مخصوص سیٹیں, 6 نشستیں حاصل کرنے والی نون لیگ کو 9 مخصوص اور 4 سیٹوں والی پی پی کو 6 مخصوص نشستیں ملیں گی. یعنی کہ یہ نشستیں ان کو آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا ڈاکہ مارا جا رہا ہے. اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جاتا ہے, اور اس کا آج بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے, اس کا احترام کیا جائے. تو آپ اندازہ لگا لیں وہ کتنا آئینی ادارہ ہے. تو ناظرین کرام, اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور خبر لے لیجیے وہ یہ ہے کہ سینٹ کے انتخابات جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں, اس کا اعلان کر دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ اس میں جو سندھ پنجاب سے 12 جبکہ اسلام آباد کے 2 سینیٹرز کا انتخاب ہوگا, اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے 11 نئے سینیٹرز کا انتخاب ہوگا. سینٹ کے 52 ارکان 11 مارچ کو اپنی مدت پوری کر کے ریٹائر ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ پنجاب سندھ کے 12 جبکہ سابقہ فاٹا کے 4 سینیٹرز ریٹائر ہوں گے, اور خیبر پختونخوا بلوچستان کے 11 جبکہ اسلام آباد کے 2 سینیٹرز مدت پوری کر کے ریٹائر ہو جائیں گے. اور 25ویں آئینی ترمیم کے تحت سابقہ فاٹا کی 4 سیٹ جو سینیٹر نشستیں ہیں ان کے اوپر دوبارہ انتخاب نہیں ہوگا. تو یہ اب سینٹ کا انتخاب بھی اب ہونے جا رہا ہے, اور جس میں یہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں, اور اسی حوالے سے تمام چیزیں جو ہیں وہ گیم ساری ڈالی گئی ہیں. اب ناظرین کرام آگے بڑھیں تو اینکر عمران ریاض کے حوالے سے بھی خبر لے لیں. ان کے حوالے سے جو ان کا آج ان کے حوالے سے جو ہے وہ ایک درخواست دائر کی گئی ہے, اس کو چیلنج کیا گیا ہے, جو ان کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے. اور یہ ایڈوکیٹ اظہر صدیق کی وسادت سے یہ چیلنج کیا گیا ہے, جس میں جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ جو ہے وہ سماعت کرے گا. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے خبر تھی. اور آگے بڑھتے ہیں, جو تیاری کی گئی ہے اب عمران خان کی رہائی کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت مجھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ پروٹوکول کے ساتھ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ داخل ہوئے ہیں جیل کے اندر, تو مجھے لگ رہا تھا شاید وہ اپنی گاڑی میں بٹھائیں گے اور عمران خان کو جو ہے وہ باہر لے کر کے آئیں گے. مجھے تو اس طرح کا کچھ خیال آ رہا تھا کہ جس طرح وہ بڑے پروٹوکول کے ساتھ اندر گئے ہیں, اور وہ دن دور نہیں ہے اب جب عمران خان باہر ہوں گے. اس حوالے سے آج جو بڑی پیش رفت ہوئی ہے وہ یہ ہے ناظرین کام کہ بانی پی ٹی آئی اور مختلف جو باقی لوگ ہیں ان حوالے سے ایک قرارداد جو ہے وہ تیار کر کے جمع کروا دی گئی ہے, اور اس میں جو قرارداد ہے اسپیکر قومی اسمبلی کو پیش کر دی گئی ہے, جس پر 13 ممبران قومی اسمبلی نے دستخط کیے ہیں. اور قرارداد کے متن کے مطابق بانی پی ٹی آئی پر مقدمات ختم کیے جائیں اور انہیں رہا کیا جائے, اور ان کے مقدمات اور قانون کا غلط استعمال ختم کیا جائے. اور متن میں کہا گیا ہے کہ شاہ محمود قریشی, پرویز الہی, یاسمین راشد, عمر سرفراز چیمہ, سنم جوید, اعجاز چودھری اور محمود رشید کو رہا کیا جائے. اور قرارداد میں کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات سیاسی ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں, ان پر مقدمات قوم و ملک کے مفاد میں نہیں. عمران ریاض خان اور اسد طور کے خلاف مقدمات ختم کیے جائیں, یعنی کہ جتنے بھی سیاسی اس وقت قیدی بنائے ہوئے ہیں یہ قرارداد, یہ بہت بڑی پیش رفت ہے. اور اب آنے والے دنوں میں یہ پریشر بڑھے گا کیونکہ یہ سیاسی تمام معاملات ہیں. تو بہت جلد جس طرح مجھے وہ آ رہا تھا مائنڈ میں کہ جس طرح وہ بڑے پروٹوکول جو وزیر اعلیٰ کا پروٹوکول ہوتا ہے اس میں علی امین گنڈا پور گئے ہیں اور واپس عمران خان کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر باہر لے آئیں گے. برکیف اللہ کرے جلدی ایسا ہو. اور دوسری جانب ناظرین کرام جو قربانی دی گئی ہے اب اسلام آباد کے اندر, اسحاق ڈار کی قربانی دے دی گئی ہے. اسحاق ڈار جو ہیں وہ اب وزیر خزانہ نہیں بن رہے. آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے 16 ماہ میں جو بیڑا غرق کیا, اور جب کل جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے اس حوالے سے جب یہ اجلاس بلایا تو اس میں بھی جو ہے وہ اسحاق ڈار کو نہیں مدعو کیا گیا, اور وہاں پہ جو ہے وہ جو اب مصدق ملک صاحب ہیں ان کو بلایا گیا, ان سے بریفنگ بھی لی گئی. مصدق ملک کو اب کہا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ اس میں ان کو وزیر خزانہ بنایا جائے گا. اور جو اسحاق ڈار ہیں ان کے حوالے سے اب جو مختلف چیزیں آئی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ نئی وفاقی کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورت کا عمل جاری ہے. جمعرات کو وفاقی کابینہ کی تشکیل کا امکان ہے. پارٹی کی سینئر قیادت کابینہ کا حصہ ہوگی. تو مسلم لیگ کی جانب سے وفاقی کابینہ کی تشکیل پر جو مشاورت جاری ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ بنانے پر جو ہے وہ غور جاری ہے. مذہبی امور کا قلمدان جو سردار یوسف کو
آئی ٹی کا قلمدان انوشا رحمان کو ملنے کا امکان ہے. اسی طرح عطا تارڑ کو وزیر اطلاعات، احسن اقبال کو وزیر داخلہ یا پلاننگ کی ذمہ داری، خواجہ آصف کو وزیر دفاع کا قلمدان سونپا جائے گا. اب میں آپ کو بتا دوں کہ مصدق ملک کو وزیر خزانہ بنائے جانے کا امکان ہے، اور جو اسحاق ڈار کا ہے نا جس کا غور جاری ہے، اس کو وزیر خارجہ کا قلمدان جو ہے وہ سونپا جا سکتا ہے. تو یہ ناظرین کام اس حوالے سے اب تک کی ہم اپڈیٹس تھی. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنا جو رائے ہے اس کا اظہار ضرور کیا کریں. چینل کے ساتھ جڑنے کے لیے آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور بیل کے آئیکن کو، گھنٹی کے بٹن کو ہلکا سا پریس کر لینا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.